خصوصية الكسر خطيب البغري خطيب أهل البيت أولاد موسى أزهر من طريقة وذهب إلى الله شريفا حضور سيد محمد طلحة أشرف الجيلاني مرتضى له الغرامي وحضور سيد محمد ایوب اشرف صاحب اللہ مرتضی اللہ نورانی صدر عالم دیا محمدی بن شاہ مجاہد سنیت سید محمد احمد میاں صاحب اللہ و دیگر سادات گرام جملہ علماء اہل سنت برادران اہل سنت پیچھے پردے میں بیٹھی ہوئی ہماری عزت مآب خواتین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دائیں سلام کرنا سنت ہے جواب دینا واجب ہے اگر جواب نہیں دیں گے تو آپ گنہگار ہو جائے میں پھر سے سلام کرتا ہوں اور دیکھتا ہوں آپ کا جواب آپ اپنے واجبات سے کیسے سلوک خوش ہوتے ہیں حمد خدا ہو دوستو ناتے رسول ہو پہلے میرا سلام محبت قبول ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی حبیبہ الذی اصطفا اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا صدق اللہ مجھر قدیر و صدق رسولہ رسول نظیر و لاکلو غلا ذالک لمن الشاہدین و شاکرین و لحمدللہ رب العالمین آمین سلم آمین بجاہ سید المرسلین خوص عظم بغنے میں سر و سامہ مددے قبلہ دی مددے کعبہ امہ مددے قادری جم نارجہ خوص عظم میں زنم دمزر شاہر خلال محمد رضا خاقب عالم میں زنم بگردہ میں بھلا افتادہ کشتی ضعیبانے چکستہ رات و کشتی باقی خاجہ عثمان حالمی کرم کن رحم کن مدد کن یا معین الدین کشتی اے اشرفی زبانہ زمانے مدد کما درہائے بستر آس کلیدی کرم کچھا اشرف نام دریا بسینہ دارت دشمن ہمیشہ پرخم مزگین تو دوست دارت میرا درانے ملت اسلامیہ بلا تمہید و تمثیل عام اور آپ مل کر ساری کائنات کے مرکز عقیدت اپنے آقا مولا مدنی تاجدار جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ طیبہ میں آگے سے لے کے پیچھے تک پورا مجمع محبت بھر انداز میں درود کا نذرانہ پیش کرنے ہو پڑے نہیں سنا آپ نے شاید اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نام عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلا علیہ وصحابہ عبد الدہوری و کرمہ نقیب اہل سنت حضرت قاری عبد الحنان صاحب اللہ فہیمی مکاربی بڑی شاندار نقابت ہے آج کے جلسے عید میلاد النبی اور جشن اتحاد اہل سنت کا فرض بڑے ذمہ دار نقیب ہیں اب بڑی ذمہ داری سے اور شاندار اس بزم کا اہتمام کرتے ہوئے یہاں تک پہنچایا بحصول برکت کے لیے حاضر آتا ایک بار اور عقیدت کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم لعن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلا علیہ وصحابہ عبد الدہوری و کرمہ فہیمی صاحب ابھی فرما رہے تھے دانا دانا میرے حضور کا ہے زور سے بولو دانا دانا میرے حضور کا ہے اور سب خزانہ میرے حضور کا ہے دانا دانا میرے حضور کا ہے کل خزانہ
मेरे हुजूर का है अजी फातिमा और अली हसरो हुसैन, फातिमा और अली हसरो हुसैन अजी ये घराना मेरे हुजूर का है, फातिमा और अली हसरो हुसैन ये घराना मेरे हुजूर का है। और मालिकुल मुल्क तो खुदा है मगर अजी मालिकाना मेरे हुजूर का है। और शेखुल इस्लाम उल मुस्लिमीन हुजूर सैयदी आकाई मौलाई हजरत अल्लाह मौलाना सैयद मद्दी मियां साहब फुल्ला मर्तज़िल्लाहु नूरानी के ये कलाम रसूल गिरामी पठान की बारगाह में यूं इस्तगाशा पेश करते हुए रब की बारगाह में नजर आते हैं। ए परवरदिगार आलम खुदाए बरतरो वाला, खुदाए बरतरो वाला हमें पता क्या है, खुदाए बरतरो वाला हमें पता क्या है अजी तेरे हबीबे मुकर्रम का मर्तबा क्या है, खुदाए बरतरो वाला हमें पता क्या है तेरे हबीबे मुकर्रम का मर्तबा क्या है। और जबीने हजरत जिब्रील पर कफेता है, मेराज का वाकया है, हजरत जिब्राइल अभी अपने काफूरी लब को नबी के कब्बे नूरी पे रखे हुए हैं, जबीने हजरत जिब्रील पर कफे पा है इब्तिदा का आलम तो इंतहा क्या है, जबीने हजरत जिब्रील पर कफे पा है इब्तिदा का आलम तो इंतहा क्या है। और कोई बिलाल से पूछे खुबैब से समझे, कोई बिलाल से पूछे खुबैब से समझे, कोई बिलाल से पूछे खुबैब से समझे, अजी कोई बिलाल से पूछे खुबैब से समझे तेरे हबीबे मुकर्रम का मर्तबा क्या है। हजरत मोहतरम बिला तमहीद व तमसील मैंने आयते करीमा की तिलावत का शरफ हासिल किया। रब्बे कायनात अपने मुकद्दस कलाम में इरशाद फरमाता है वमा आताकुमुर रसूलु फखुज़ुहु, जो रसूल तुम्हें दे उसे ले लो। सुभान अल्लाह, और जोर से बोल दो, ये फरमान किसी और का नहीं है रब्बे कायनात का है। खुद रहमान इरशाद फरमा रहा है ए दुनिया के लोगों, किसी गोशे में बसने वाले अगर तुम्हें दुनिया की शरबत चाहिए तो रसूल जो कुछ दे उसे ले लो, अब तुम्हें दौलत चाहिए तो देना तो खुदा का है लेकिन दरबारे मुस्तफा से मिलेगा, जो कुछ तुम्हें रसूल दे उसे ले लो, अगर तुम्हें नमाज दे तो उसे ले लो, अगर जकात रसूल दे तो उसे ले लो, अगर हज रसूल दे रहे हैं उसे ले लो, अगर जकात और सदकात दे उसे ले लो, और यही पर बस नहीं है, अगर सदाकत दे तो उसे ले लो, अदालत दे तो उसे ले लो, शजाअत दे तो उसे ले लो, सखावत दे तो उसे ले लो, अहले बैत की मोहब्बत दे तो उसे ले लो, सहाबा की आदत दे तो उसे ले लो, कुरान दे तो उसे ले लो, हदीस दे तो उसे ले लो, अजी जमीन की दे तो उसे ले लो, आसमान की दे तो उसे ले लो, मशरिक की दे उसे ले लो, शुमाल की दे उसे ले लो, जुनूब की दे उसे ले लो, हवाओं की दे तो उसे ले लो, फजाओं की दे उसे ले लो, इसलिए कि रब्बे कायनात तमाम आलम का मालिक और मुख्तार है, सामा तमाम आलम का पालनहार है, लेकिन अपने महबूब को कुल्ली इख्तियार अता फरमा दिया और इरशाद फरमाया वमा आताकुमुर रसूलु फखुज़ुहु। मालिकुल मुल्क है खुदा लेकिन मालिकाना मेरे हुजूर का है, रब का फरमान है तुम्हें नमाज भी चाहिए तो दरबारे मुस्तफा वाली ही नमाज नमाज रब की बारगाह में मकबूल होगी, अगर रोजा रब की बारगाह में मकबूल कराना है तो मुस्तफा की बारगाह से जो रोजे मिलेंगे वही रोजा मकबूल होगा। मतलब यह हुआ कि मोहब्बत नबी लेकर के जो बंदगी किया जाएगा रब्बे कायनात उसी बंदगी को कबूल। मालिकुल मुल्क है खुदा लेकिन मालिकाना मेरे हुजूर का है, और मेरे आका क्या दे और रसूले गिरामी वेकार जो कुछ तुम्हें रसूल दे उसे ले लो, ये जो कुछ है क्या तो इमाम इश्को मोहब्बत कहते हैं लादा, जो कुछ ही में सब कुछ है, जमीनो जमा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए,
زمین بھی نبی کے لیے ہے، یہ آسمان بھی نبی کے لیے ہے، یہ ستارے بھی نبی کے لیے ہے، یہ سیارے بھی نبی کے لیے ہے، یہ چاند بھی نبی کے لیے ہے، یہ آسمان بھی نبی کے لیے ہے، یہ کہکشائیں بھی نبی کے لیے ہے. 18,000 عالم رب نے پیدا فرمایا تو نبی کے لیے پیدا فرمایا، اور حکم فرمایا اب جو کچھ تمہیں لینا ہے اسے رسول سنو، جو کچھ تمہیں رسول دے اسے لے لو. اب میرے آقا کیسے دیتے ہیں ذرا زور سے بولو سبحان اللہ. اجی کبھی کبھی تو مانگنے پر عطا کرتے ہیں اور کبھی خود سے عطا فرما دیا کرتے ہیں. اب آئیے بڑی تیزی کے ساتھ حدیث پاک کی روشنی میں آپ کے ذہن سے ذہن میں یہ باتیں ڈال کے میں رخصت ہو جاؤں. عقیدت کے ساتھ تڑپ کے بول دے پورا مجمع سبحان اللہ. مشکات شریف کی حدیث پاک ہے، جلد اول ہے، صفحہ 83 ہے. اے میرے پیارے بہت غور سے آپ ملاحظہ فرماتے چلے. ایک صحابی رسول کا معاملہ ہے، وہ صحابی رسول جو تمام صحابہ میں ایسے مقبول صحابہ ہے، اے میرے پیارے، جن کا نام حضرت ربیعہ بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. زور سے بولو نصیبے والے جو آقا کریم کی بارگاہ میں ہمیشہ خدمت اقدس میں حاضر رہتے، تہجد کی نماز کے وقت بھی رسول کی خدمت میں ہے اور نماز کے وقت بھی سرکار مدینہ کی خدمت میں ہے. اے میرے پیارے، ایک دن ایسا واقعہ پیش آتا ہے، حضرت ربیعہ بن کعب میرے آقا رسول گرامی وقار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، نگہ مصطفیٰ اٹھی. ارے وہ نگہ مصطفیٰ جس کے بارے میں امام اہل سنت فرماتے ہیں جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا، اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام. لبہائے نبی کائنات کھلے ہیں، میرے آقا کے لبہائے مقدس جنبش ہو رہے ہیں. ارے وہ مسکرائے، جام سی کلیوں میں پڑ گئی، وہ لب کشا ہوئے تو گلستہ بنا دیا. پیغمبر اسلام حضرت ربیعہ بن کعب نبی کی بارگاہ میں حاضر ہے، اختیار دیکھو میرے نبی کا. اے میرے پیارے، اب رسول گرامی وقار کی بارگاہ میں حاضر، میرے آقا کی نگہ رحمت اٹھی ہے، ارشاد فرمایا سل عنی ما شیتا یا ربیعہ. اے ربیعہ، آج جو تمہیں مانگنا ہے مانگ لو. روز بولو کون فرما رہا ہے؟ مختار کائنات فرما رہے ہیں، سید الاخیار فرما رہے ہیں، ہم غریبوں کے گنگسار فرما رہے ہیں. یہ کوئی بھی اختیار نہیں بلکہ با اختیار پیغمبر بول رہا ہے، اے ربیعہ جو تمہیں چاہیے اسے لے لو. آج جو مانگنا ہے اسے مانگ لو، جو کہو گے اسے دے دیا جائے گا، جو چاہو گے عطا کر دیا جائے گا، جو مانگو گے تمہیں ہبا کر دیا جائے گا. حضرت ربیعہ ہے خاموش ہے. اے میرے پیارے، یہی پر نقطے کے ساتھ آپ کے ذہن کو اجاگر کر دوں، ایسا جملہ کون بول سکتا ہے؟ اگرچہ اس آپ کے لکھنؤ صوبے یو پی کا منتری ہو یا یعنی پی ایم ہو، اگر وہ کہے یو پی والوں تم کوئی بھی چیز مانگنا چاہو تو مانگ لو، اے میرے پیارے ایسا نہیں بول سکتا. اس لیے کہ یو پی کے پرائم منسٹر نے اعلان کر دیا ہے، اور اعلان کرنے کے بعد کہا یو پی کے لوگوں جو مانگنا چاہو مانگ لو، لیکن مانگنے والا کھڑا ہوا تو بہار کی مانگ لیا، اب یو پی والا کیسے دے سکتا ہے؟ اب بہار والا کھڑا ہوا، بہار والوں نے اعلان کیا تو مانگنا چاہو مانگ لو. اے میرے پیارے، بہار والے نے جیسے اعلان کیا تو مانگنے والے نے اڑیسا کی مانگ لی، اور اڑیسا والے نے اعلان کیا تو مانگنے والے نے مہاراشٹر کی مانگ لی، مہاراشٹر والے نے اعلان کیا، مانگنے والے نے مانگنے والے نے بنگال کی مانگ لی. کون دے سکتا ہے؟ اسی طرح سے پورے ہندوستان کو اس زاویے میں لاؤ، یہاں کا پردھان منتری منسٹر اگر وہ اعلان کر دے اے ہندوستان والو جو چاہو مانگ لو، ایسا وہ نہیں کہہ سکتا. اس لیے کہ اگر ہندوستان میں اعلان کیا گیا جو چاہو مانگ لو، مانگنے والا پاکستان کی مانگ لیا تو کیسے دے گا، امریکہ کی مانگ لیا تو کیسے دے گا؟ اے میرے پیارے، اس بات کو ایک بار مان لو کہ اس بادشاہ، اس ملک کا بادشاہ دوسرے ملک سے رابطہ کر کے اس بادشاہ سے بات اپنی منوا لے، لیکن اے میرے پیارے ایسا وہ نہیں کہہ سکتا. اس لیے کہ اس نے کہا اور دوسرے ملک سے رابطہ کیا دلانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن مانگنے والے نے کسی بادشاہ اور ملک سے نہیں، ارے زمین کے نیچے کی مانگ لیا، آسمان کے اوپر کا مانگ لیا تو کیسے عطا کرے گا؟ یہ جملہ وہی کر سکتا ہے جس کا اختیار ہواؤں پر بھی ہو، جس کا اختیار زمین پر بھی ہو، جس کا اختیار سورج پر بھی ہو، جس کا اختیار دریا کی روانی پر بھی ہو، جس کا قبضہ تمام عالم پر ہو، جس کا اختیار پوری کائنات پر ہو، وہی جملہ یہ بول سکتا ہے. تو آپ دیکھنا ہے اس بھری دنیا میں، اس نیلے آکاش کے نیچے، اس دھرتی کے اوپر کون ایسی ذات ہے جسے کلی اختیار عطا کیا گیا ہے؟ تو اے میرے پیارے قربان جاؤ، اور تمہیں کہنا پڑے گا کہ پورے کائنات میں کوئی شخصیت نہیں ہے، اگر کوئی ذات اس طرح اختیار والا ہے تو وہ پیغمبر دو جہاں
فرمایا وما آتاکم الرسول فخذہ، سب کو میں نے پیدا کیا اور مختار کائنات اپنے محبوب کو بلا دیا، اب جو کچھ لینا ہے وہ تمہیں محبوب کے دربار سے ملے گا۔ اسی لیے حضور شیخ الاسلام نے کہا تھا خدائے برتر و بالا ہمیں پتا کیا ہے تیرے حبیب مکرم کا مرتبہ کیا ہے، جب یہ نے حضرت جبریل پر کفے پا ہے ابتدا کا یہ عالم تو انتہا کیا ہے۔ وآخر